بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقالوا لولا انزل عليه آية من ربه. اور کفار مکہ یا دوسرے کفار کہتے ہیں کہ کیوں ان پر نازل نہیں ہوا مطلوب معجزہ اللہ تعالی کی طرف سے، اس کو ہم چاہتے ہیں. ایک قرآن میں آیات کا لفظ ہے، جیسے صالح علیہ السلام کی ناقہ، موسیٰ علیہ السلام کی عصا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دسترخوان. دسترخوان کو مؤخر کیا اس لیے کہ یہی مقصود ہوتا ہے. قل انما الآیات عند اللہ، آپ کہہ دیں کہ تمام معجزات اور دلائل اللہ تعالی کے پاس ہیں، میرے اختیار میں کچھ نہیں. ینزلھا کما یشاء، نازل کرتے ہیں جس طرح چاہتے ہیں، اور بے شک میں ڈرانے نبی و مبین. مظہر انذاری بن نار اہل معصی، میں اپنے نار کے انذار کو ظاہر کرتا ہوں اہل معصیت پر، گناہگار ان کو ڈراتا ہوں نار سے. جو ہے گناہگار اس کے لیے ہے انذار، اور انذار ہے بن نار. اولم یکفہم انا انزلنا علیک الکتاب، حمزہ اور واو کے درمیان، یعنی ایطلبون معجزۃ، یا ہاں ایطلبون معجزۃ، ولم یکفہم، اور ان کے لیے کافی نہیں ہے، فیما طلبوہ، اپنے مطلوبہ معجزات میں، کہ ہم نے اتارا ہے ان پر قرآن کریم کو، یتلا علیہم، جو قرآن کریم ان پر پڑھا جاتا ہے، تو کیا یہ ان کے لیے کافی نہیں ہے؟ قرآن کریم معجزہ ہے جس کے مقابلے سے یہ عاجز ہیں، اور جنہوں نے مقابلہ کیا ہے تو مقابلہ کرنے والوں کو لوگوں نے بے وقوف سمجھا ہے. جس نے کہا الفیل ملفیل وما ادراک ملفیل لہو خرطوم وبیل وزارم الدبیل. مسلمہ کذاب نے کہا، ایک جگہ کھانا تو میں نے اس میں تھوڑا سا اچار کھایا، اچار جب میں کچا کھاؤں تو یہ پکڑ لیتا ہے، بس اس نے اصرار کی. الم تر کیف فعل ربک بالحبلہ اخرج منہا نسمۃ تسعى. یہ اس قسم کے جو قرآن کے بنانے کی لوگوں نے کوشش کی، لوگ ان پر ہنسے. الحمدللہ الذی خلق لنا ازواجا وجعل لهن افراجا. اب یہ قرآن کا مقابلہ ہو رہا ہے. فنولج فیہن ایلاجا ونخرج ہو متا شئنا اخراجا. اب یہ قرآن کا مقابلہ فحش کی سمجھ. مسلمہ کذاب نے کہا ہم نے قرآن کو اتارا، یتلا علیہم، جن پر تلاوت کیا جاتا ہے، فہو آیت مستمرۃ، بس وہ ہمیشہ کی کم معجزہ ہے، لن قضاء لہا، اختتام اس کے لیے نہیں ہے. بخلاف یہ تو اگر میں پی لوں تو بالکل بیٹھ جائے گا.
خلاف ما ذكر من آيات إن في ذلك لرحمة وذكرى. بيشك القرآن الكريم میں لرحمت نعمت ہے وذكرى اور نصیحت ہے مسلمانوں کے لیے قوم یؤمنون کے لیے. قل کفا باللہ شہیدا. آپ کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ کافی ہے میرے اور آپ کے درمیان شہیدا بطور گواہ. اللہ تبارک و تعالیٰ گواہ ہے کہ میں اپنے دعوے میں سچا ہوں. اور اگر کوئی کہے کہ یہ تو ہر ایک آدمی کہہ سکتا ہے کہ میں اپنے دعوے میں سچا ہوں اللہ تعالیٰ میرا گواہ ہے, تو اللہ تعالیٰ کی گواہی کے لیے دلائل بھی آئیں. اللہ تعالیٰ گواہ ہے یعنی اللہ تعالیٰ نے مجھے قرآن دیا, اللہ تعالیٰ نے مجھے معجزات دیے ہیں, اللہ تعالیٰ نے مجھے دین کامل دیا ہے, خوشخبریاں ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہر ایک آدمی کہے کہ اللہ میرا گواہ ہے. جانتا ہے آسمان و زمین کی چیزوں کو اور میرے اور تمہارے حال کو بھی جانتا ہے. جو ایمان لاتے ہیں بالباطل معبودات باطل پر, ما یعبد من دون اللہ, و کفروا باللہ, اور جو اللہ کے ساتھ کفر کرتے ہیں تم میں سے, اولئک هم الخاسرون, یہ لوگ خسارے میں ہیں, خسارے والے ہیں. فی صفقتہم, اپنی بیع میں, اپنے معاملے میں, صفقہ بیع معاملہ, ان کی مثال ایسی ہے جیسے قیمتی موتی جس کی قیمت ہو 100,000 ریال, اس کو بیچ دے 2 ریال میں تو خسارہ ہوا. 2 ریال لے لیے جو کسی کام کے نہیں. 2 ریال میں آج کل وہ مشروب کا ڈبہ بھی نہیں ملتا اور قیمت دے دیا. تو اپنے ایمان کو برباد کیا, جو ایمان اور فطرت اللہ تعالیٰ نے اس میں رکھی تھی, اور اس کے بدلے میں دنیا کا متاع لے لیا. فیسو اشترا الکفر بالایمان, کفر کے لے لیا ایمان کے بدلے میں. ترکو الایمان واختارو الکفر, اشتروا کے معنی اختارو الکفر بالایمان فی مقابلت الایمان. ویستعجلونک بالعذاب, یہ کافروں کا ایک حال کہ قرآن کریم کا انکار کرتے ہیں, مطلوبہ معجزہ مانتے ہیں. قرآن اور کافروں کا دوسرا حال, آپ سے جلدی چاہتے ہیں عذاب کو کہ جو عذاب ہے وہ ہمارے اوپر جلدی ڈال دو. ولولا اجل مسمن, اور اگر نہ ہوتی وقت مقرر, مقرر وقت نہ ہوتا عذاب کے لیے, لجاءهم العذاب, ان کے پاس عذاب آتا جلدی. اجل مسمن یا بدر میں, یا اجل مسمن موت, یا اجل مسمن قیامت, یہ ان کے لیے مقرر ہے. اس وقت عذاب آئے گا. وَلَيَأْتِيَنَّهُمْ بَغْتَةً, اور ضرور عذاب ان کے پاس آئے گا اچانک. قیامت بھی اچانک آئے گی. بایع اور مشتری اپنے سام کپڑے کو بچھائے ہوئے ہوں گے مشتری خریدنے کے لیے, اور اتنے میں قیامت آ جائے گی اور کپڑا بچھا ہوا رہ جائے گا. حدیث میں ہے. هم لا يشعرون, اور ان کو معلوم نہیں ہے ان کے آنے کا وقت. یا وہم لا يشعرون, اور یہ نہیں جانیں گے, شعور نہیں رکھیں گے اس کے آنے پر جس وقت آئے گا. لا يشعرون الان, یا لا يشعرون عند اتیانی, دونوں ترجمے ٹھیک ہیں. يستعجلونک بالعذاب, اور آپ سے جلدی مانگتے ہیں عذاب دنیا میں, یعنی ما قبل کے ساتھ يستعجلونک بالعذاب تکرار ہوا تو فرمایا وہاں يستعجلونک بالعذاب آخرت, یہاں يستعجلونک بالعذاب دنیا. امطر علینا حجارة من السماء ابئتنا بعذاب الیم, اور ان کو عذاب نہیں مانگنا چاہیے, یقینا جہنم احاطہ کرنے والی ہے کافروں پر, یعنی یہ جہنم سے پھر نہیں نکل سکیں گے. یوم یغشاہم العذاب, جس دن ڈھانپ لے گا ان کو عذاب, ڈھانپنا احاطہ کرے گا ان پر عذاب ہر طرف سے, من فوقہم اوپر سے, من تحت و من تحت ارجلہم, اور نیچے پاؤں کی نیچے سے, اور جوانب میں بھی. و نقول, اور ہم کہیں گے
نَأْمُرُ ہم کہیں گے یعنی حکم دیں گے, یا نَأْمُرُ بِالْقَوْلِ ہم قول کریں گے, اور يَقُولُ اللہ تعالیٰ کہے گا, اللہ تعالیٰ کہے گا یعنی يقول الموکل بالعذاب, جو فرشتہ عذاب پر مقرر ہے وہ کہے گا ذوقوا ما کنتم تعملون, یا اس میں بھی خرابی نہیں اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, یا عذاب کا فرشتہ کہے گا ذوقوا ما کنتم تعملون, چک لو جزاء ما کنتم تعملون, اے جزاء ہو فلا تفوتوننا, تم بھاگ نہیں سکتے ہم سے, تم چھوٹ نہیں سکتے ہم سے. اب کافروں کے حال کے بعد مسلمانوں کا حال اور ہجرت کے لیے تیاری, اگرچہ بھی ہجرت نہیں ہوئی. یا عبادی الذین آمنوا, اے میرے مسلمان بندو, ان ارضی واسعت, میری زمین کھلی ہوئی ہے, جب تمہاری لیے ایک جگہ عبادت آسان نہیں ہے تو دوسری جگہ چلے جاؤ. تو حدیث میں آتا ہے من فر بدینہ من ارض الى ارض وان کان شبرا استوجب الجنۃ, جو ایک زمین سے دوسری زمین میں چلا جائے اگرچہ ایک بالغ سفر کرے دین کے لیے, من فر بدین من ارض الى ارض, یہ نہیں ہے کہ دنیا کی وجہ سے کہ یہاں تنگی ہے اور وہاں آسانی ہے اور یہاں یہ ہے وہاں وہ ہے, تو استوجب الجنۃ, اگرچہ دوسری وجوہات سے بھی ہجرت جائز ہے لیکن اس کو سفر کہتے ہیں ہجرت نہیں. فَإِيَّايَ فَعْبُدُونَ, پس موت سے مت ڈرو صرف میری عبادت کرو. فَإِيَّايَ فَعْبُدُونَ اصل میں ہے فَعْبُدُونِ فَعْبُدُونِ, تو پہلے فَعْبُدُو حذف ہوا اور نون بھی حذف ہوا اور ضمیر متصل ضمیر منفصل بن گیا, اِيَّايَ بن گیا, اور فَعْبُدُونَ میری عبادت کرو میری عبادت کرو, یہ بار بار تاکید کے لیے ہے, جیسے کہا جائے سبق پڑھو سبق پڑھو, پڑھ کر پڑھو پڑھ کر پڑھو, پہلے مطالعہ کر کے پڑھو استاد کے پاس اور پھر پڑھ کر پڑھو, پھر جب استاد کے پاس پڑھو تو پھر تکرار کرو, اس لیے کہ پڑھ کر پڑھو پڑھ کر پڑھو. فی ای ارض, جس زمین میں چاہو, تیسرت فی حل عبادت, اس میں عبادت آسان ہو. میں تو اس کی طرف ہجرت کروں, میں ارض اس زمین سے لم یتیسر ہوں, اس میں عبادت آسان ہو. یہ نازل ہوئی فی ضعفاء مسلمین مکہ, مکہ کے مسلمانوں کے ضعفاء میں, کانو فی ضیق تنگی میں تھے, من اظہار الاسلام اسلام کے اظہار سے, بہا مکہ مکرمہ میں. اور کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس ذائقۃ الموت موت کا چکھنے والا ہے, تو تم دار الکفر میں مت ٹہرو موت کے خوف سے, یا تم ہجرت کو مت چھوڑو موت کے خوف سے, یہ دونوں میں آئے گا. دار ہجرت میں مت ٹہرو کہ اگر ہم نکلیں گے تو موت آ جائے گی, یا ہجرت کو مت چھوڑو موت کے خوف سے, اس لیے کہ کل نفس ذائقۃ الموت. تو یہ ما قبل سے مربوط ہوا کہ ہجرت کی وجہ سے موت کا خوف مت کرو, یا ما قبل سے ربط یہ ہے کہ ہجرت میں مفارقت الوطن ہے اور موت میں مفارقت البدن ہے. مفارقت الوطن کے بعد مفارقت البدن کا ذکر, ثم الینا ترجعون, پھر ہماری طرف تم کو واپس کیا جائے گا بعد الموت, تاکیسات اور یا کے ساتھ بعد البعث. والذین آمنوا وعملوا الصالحات, اور جو ایمان اور عمل صالح کرتے ہیں, لنبوئنہم من الجنۃ غرفا, ہم ان کو جگہ دیں گے, غرفن بالا خانوں میں, غرفن اونچی اونچی بنگلوں میں, اونچی اونچی ویلوں میں,
من الجنة جنة اندر لانو نباوي انهم كليا غرفا مفول فيه يعني لنسكننهم في الغرف من الجنة حال كونها من الجنة حال هو جاي منزلنهم اور يا غرفا مفول به ہے لنبوئنهم هم ان کے لئے تیار کریں گے غرفا بنگلے من الجنة جنت میں پھر غرفا جیسے میں آپ کے لئے ٹوپی تیار کروں گا تو ٹوپی مفول ہے میں آپ کے لئے لباس تیار کروں گا تیار کروں گا میں لباس کو اس میں آ جائے کو وہ ہے مفول بھی اور ایک قرات میں مثلثہ کے ساتھ ہے بعد النون نون کے بعد لنسبینہم من السوا اقامت سے ہے لنقیمنہم ہم ان کو مقیم کر دیں گے غرفا بنگلوں میں من الجنت وتعدیتہ الی غرف اور اس کا متعدی ہونا غرف تک فی کے حذف کے ساتھ ہے یعنی فی غرف تجری من تحتها تحت اشجارها من تحتها تحت قصورها تحتها تحت ملکہم یعنی تحت ملکہم ملکہم انہار خالدین فیہا وہ مقدرین الخلود فیہا وہ ہمیشہ کی کو فرض کریں گے اس میں یعنی جس وقت داخل ہوں گے اس وقت تو خالدین نہیں ہیں اس وقت تو خلود کو فرض کریں گے یا آسان لفظوں میں خلود کے لیے تیار رہیں گے فیہا خلود بعد میں ہوگا نعم اجر العاملین عمل کرنے والوں کے لیے بہترین اجر ہے جنت هذا الاجر یہ مقصود بالمدح ہے الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون هم الذين صبروا يا امدح الذين صبروا قابل تعریف ہیں جو لوگ صبر کرتے ہیں مشرکین کی اذیت پر صبر کرتے ہیں ہجرت پر صبر کرتے ہیں دین کے اظہار کے لیے صبروا على المحن محنتوں پر صبروا على الطاعات صبروا عن المعاصی صبروا على مفارقة الوطن صبروا عن اللذات یہ سب آ جائے گا وعلى ربهم يتوكلون اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہیں اعتماد کرتے ہیں توکل کرتے ہیں اللہ پر توکل ہے جیسے اللہ نے ہمیں یہاں رکھا تو ہجرت کی حالت میں بھی ہمیں رکھیں گے جیسے ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت فرمائی تھی وَيَرْزُقَهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُونَ ان کو اللہ تعالیٰ رزق دیں گے جہاں سے ان کا گمان نہ ہو مفتی شفیع صاحب نے ہجرت والی آیت میں مہاجرین کے بارے میں لکھا ہے کہ یہاں نہیں جو سورہ آل عمران یا نساء میں کہ ابتدا میں ہجرت والوں پر تنگی آتی ہے لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ ان کے لئے رزق کے دروازے ملازمتوں کے دروازے وسعت کے دروازے کھولتے ہیں پھر ان کے پاس سب کچھ ہوتا ہے من حیث لا یحتسبون اس لیے تم فقر سے مت ڈرو ہجرت کی وجہ سے تم ہجرت کریں گے تو فقیر بن جائیں گے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ آئے تو مہاجرین کو اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دے دیا بڑے بڑے تاجر بن گئے عبد الرحمن ابن عوف اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بڑے تاجر بن گئے روس سے ہجرت کی مدینہ منورہ بخاری لوگوں نے تو مدینہ اور سعودیہ کے مالدار لوگ بن گئے على هذا القياس وكأي من دابة اس سے معلوم ہوا کہ ہجرت کے بعد مالداری ہجرت کے ساتھ منافی نہیں ہے ہجرت کے وقت یہ نیت کرنا کہ ہم مال کے لیے جا رہے ہیں یہ ہجرت کے ساتھ منافی ہے اور ہجرت کے بعد اتفاقا پھر کام کرتے کرتے مال آ جائے تو یہ ہجرت کے ساتھ منافی نہیں ہے جیسے عبد الرحمن بن عوف اور حضرت عثمان اور دوسروں کے پاس بہت کچھ تھا
तो ये मत कहो कि कैफ नखरुजु वलैसा इंदना माल, हम कैसे निकलेंगे और हमारे पास माल नहीं है, या कैफ नखरुजु वलैसा हुनाक लना माल, मदीना में हमारे लिए माल नहीं है, ये मत कहो। इसलिए कि वकअय्यिम मिन दाब्बति ला तहमिलु रिज़्क़हा, और बहुत सारे जानवर हैं, ला तहमिलु रिज़्क़हा, जो अपने रिज़्क को उठाकर नहीं चल सकते, ला तहमिलु रिज़्क़हा, अपने रिज़्क को उठाकर नहीं चल सकते या अपने रिज़्क को उठाकर नहीं रखते, ज़खीरा नहीं रखते, ला तहमिलु रिज़्क़हा, ला तद्दखरु रिज़्क़हा, दोनों माने हैं। तो अल्लाह ताला उनको रिज़्क देता है, इसलिए कहते हैं कि तीन चीजें रिज़्क को ज़खीरा करती हैं, इंसान, चूहा, नमला, इसके अलावा जितने जानदार जानवर है वो रिज़्क को ज़खीरा नहीं करते, और रोजाना उनको सुबह भी मिलता है शाम को भी। तगदु खिमासन वतरूहु शिबाअन, सुबह को भूखे चलते हैं, उड़ते हैं, और शाम को सैर होकर आते हैं पेट भरी हुई। ये कम तकसीर के लिए है, बहुत सारे जानवर है, ला तहमिलु रिज़्क़हा, या कितने जानवर है लेकिन कितना नहीं कह सकती, इसलिए कि नहवीन का कायदा है कि मैं कम खबरिया की बात आती है, कम खबरिया उसको कहते हैं जो तकसीर के माने में हो, कम इस्तेफाम या उसको कहते हैं जो इस्तेफाम के माने में हो। बहुत सारे दाबे हैं, ला तहमिलु रिज़्क़हा, जो अपने रिज़्क़ को उठाते नहीं है, ज़खीरा नहीं करते कमजोरी की वजह से। अल्लाहु यरज़ुकुहा, अल्लाह तबारक व तआला रिज़्क़ देते हैं इनको भी और तुमको भी। हाँ, मुकद्दम की हकियाँ के वो कमजोर हैं, वो अपने रिज़्क़ को ज़खीरा ही नहीं करते और कर सकते। वो इय्याकुम, और तुम, यानी वो तुम जो ज़खीरा कर सकते हो, जो नहीं करते उनको भी देते हैं, उनको ताजा देते हैं, और जो ज़खीरा करते हैं उनको बासी देते हैं पुराना। ए मुहाजिरीन, वइन लम यकुम मअकुम ज़ाद वला नफ़क़ा, अगर तुम्हारे पास तोशा और नफ़क़ा नहीं है तो कोई हर्ज नहीं। अल्लाह ताला समीउ है तुम्हारे अक़वाल के लिए कि हमारे पास रिज़्क नहीं है तो हम कैसे जाएं, माल नहीं। अल्लाह ताला अलीम है बिज़मीरिकुम, तुम्हारे दिल की बात पर, ज़मीर दिल को कहते हैं, या अल अलीम बिमक़दार रिज़्क़कुम, अल्लाह को मालूम है कि तुम्हारे लिए कितना रिज़्क मुकद्दर है। अल्लाह ताला आलम बिर रिज़्क है, इसलिए कि अल्लाह ताला खालिक है, और जो खालिक है वो आलम भी है। अल्लाह ताला कैसे खालिक है, वला इन सअलतहुम मन खलक السماوات والأرض, अगर आप उनसे सवाल करेंगे कुफ्फार से कि जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, आसमान रिज़्क का जरिया है, मिनहल मतवर, जमीन रिज़्क का जरिया है, मिनहल नबातात, वसख्खर الشمس, और ताबी कर दिया तुम अशमसा, ये मतलब नहीं है कि शम्स को तुम्हारी ताबी कर दिया, सफ़र तुम्हारे काम में लगाया है, अशमसा, तो शम्स फसलों को पकाता है और शम्स फलों को पकाता है। वल कमर, और चांद, चांद उसमें नशोनुमो पैदा करता है, चांद उसमें लोन और रंग पैदा करता है, तो ये सब अल्लाह तबारक व तआला ने किया और इसको जरिया बनाया, आसमान जमीन शम्स कमर इसको जराए बनाया। तो लयकूलुन्नल्लाह, तो ये कहेंगे कि जरूर ये काम अल्लाह ने किया। तो बड़े बड़े कामों का खालिक अल्लाह तबारक व तआला को मानते हैं। फअन्ना युफकून, तो किस तरफ युफकून, युसरफून अनित्तौहीद, किस तरफ तौहीद से फेर दिए जाते हैं, यानी कौन इनको तौहीद से फेरता है, मिस्टर शैतान, युसरफून अन तौहीद बाद इकरारहिम बिदालिका, इसके जब अल्लाह ताला की खालिकियत का इकरार किया तो अल्लाह ताला की मबूदियत का इकरार भी करना चाहिए, किसी और की तरफ अपनी पेशानी नहीं लगाना चाहिए। ये कअय्यन
मुरक्कब है काफ और अय्यन से, और कअय्यन में तनवीन के साथ यानी नून और तनवीन लिखी गई है ताकि मालूम हो कि यह मुरक्कब है मुफरद नहीं है। तो कअय्यन जब उसको अय्यन आ जाए तो यानी काफ और अय्यन अलग अलग हो तो उसमें तनवीन नहीं लिखी जाती, और अगर कअय्यन दोनों को मिलाकर एक कलिमा बनाया गया तो फिर नून और तनवीन लिखी जाती है ताकि बताया जाए कि यह मॉडल मुरक्कब है और अलग अलग नहीं है। ये नहीं कि काफ अलग है अय्यन पर दाखिल है, अलग अलग माना नहीं है, कसीर के माने में। और अल्लाह यबसुतु रिज़्क लिमन यशा, अल्लाह ताला फराखी करता है रिज़्क, फराख करता है रिज़्क को, युवस्सिउहु तोसी करता है रिज़्क में, इसलिए गैर की तरफ रिज़्क में गैर की तरफ बसत में तवज्जो मत करो। ये मैयशा जिसको चाह जिसके लिए चाहता है अपने बंदों में से, ये बतौर इम्तिहान है कि ये रास्ते पर चलते हैं या मस्ती करते हैं। वयक्तिरुल्लाह और तंगी करता है लहू मैयशा के लिए, लहू में दोनों इहतमाल है, एक ये है कि जिसके लिए फराखी की उसी के लिए तंगी है, और या जिसके लिए फराखी की वो एक है जिसके लिए तंगी की वो दूसरा है, एक भाई में तंगी, एक भाई के लिए तंगी दूसरे भाई के लिए फराखी। बादल बस्त यानी ये एक आदमी है, पहले बसत फिर जेख और लिमन यशाओ या जिसको चाहे, यानी वो अलग ये अलग इब्तिला बतौर इब्तिला इम्तिहान के। यकीनन अल्लाह ताला हर चीज पर आलिम है कि किसी के लिए बसत सालिह है अच्छा है और किसी के लिए तंगी अच्छी है। अल्लाह ताला जानता है कि कौन माल बर्दाश्त कर सकता है और कौन माल बर्दाश्त नहीं कर सकता, अय्याशी करेगा और खराबी पैदा करेगा। वमिनहुम हलुल बस्ति वत्तफीकी, और इसी में अल्लाह ताला जानते हैं कि बसत का महल कौन सा है तो उसके लिए फराखी कर दूं, और तंगी का महल कौन सा है तो उसके लिए तंगी करूं। वला इन सअलतहुम मन नज़ल मिन अस्समा माअन, और अगर आप उनसे सवाल करेंगे, लाम कसम की पर दाल है यानी वल्लाहि, मन नज़ल मिन अस्समा माअन, कौन किसने आसमान से पानी बरसाया, अहिया बेहल अर्दा, बस तरोताजा कर दिया उसी जमीन को, अहिया जिंदा कर दिया ताजा बना दिया उसको, ताजा की बख्शी मिन बाद मौतिहा उसकी सूखे होने के बाद, तो जरूर कहेंगे कहेंगे कि जरूर ये अल्लाह ने किया। फकैफ यशरिकून बिही, कैसे अल्लाह ताला के साथ शिर्क करते हैं। जब ये कहते हैं अल्लाह ने किया तो इनको शुक्र अदा करना चाहिए, और शुक्र की कैफियत ये है कि कुल अल्हम्दुलिल्लाह, ये शुक्र की कैफियत आप कह दें कि अल्लाह का शुक्र है, अला सबूत अल-हुज्जत अलैकुम, तुम पर हुज्जत साबित हो गई कि अल्लाह को खालिक मानते हो तो फिर उसको माबूद मान लो, या ये अल्हम्दुलिल्लाह अला इंजाल अल-मतर व इंबात अल-अर्द लकुम, इस पर अल्लाह का शुक्र है ये काम अल्लाह ने तुम्हारे लिए किया। बल अक्सर हम ला याकिलून, उनमें से अक्सर ना समझ है, तनाकुद हम फी ज़ालिका, उनका तनाकुद साबित है इसमें कि अल्लाह को खालिक मानते हैं और फिर गैर को माबूद मानते हैं। फमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया, और जो लोग तौहीद से हटते हैं दुनिया वाली जिंदगी की वजह से, तो अम्मा हाज़िहि अल-हयातु अद-दुनिया इल्ला लहवुन वलअब, या दूसरा मतलब जो हिजरत छोड़ते हैं दुनिया की वजह से, तो अम्मा हाज़िहि अल-हयातु अद-दुनिया इल्ला लहवुन वलअब फला तत्रुकु अल-हिजरत लिअजलिहा, इसकी वजह से हिजरत को मत छोड़ो मगर ये लहव है और लअब है। लहवा और लहिब में एक फर्क यह है, अल्लहु मा यकूनु गैर नाफिउन व सबबन लिल गफलत,
جو آدمی کو غافل کر دے اور اس میں مشغول ہو جائے بے فائدہ کام ہو اور اس میں مشغول ہو کر کے آخرت سے غافل ہو تو اس کو کہتے ہیں لہوا. لہا یلہو لہون کی معنی غافل کرنا ہے. اور لعب کھیل اور تماشوں کو کہتے ہیں ما یلعب به الصبیان. دوسرا فرق یہ ہے کہ لہوا اور لعب اللہو ما یتلذذ به اس سے لذت حاصل کرتے ہیں اور لعب ما لا فائدة فيه ما لا نفع فيه. اور تیسرا فرق اللہو ما فيه نفع عاجل واللعب اشتغال بما لا نفع فيه. لہو وہ ہے جس میں عاجل نفع ہے, ظاہری جلدی فائدہ اس میں ہے لیکن آخرت کا فائدہ نہیں ہے. تو لعب تو وہی ہے کہ جو ما لا نفع فيه ما يلعب به الصبيان. اور لہو کی تین معنی ہو گئے لعب کے علاوہ, ایک لہو وہ جو سبب غفلت ہو, ایک لہو وہ جو سبب لذت ہو, ایک لہو وہ جس میں فائدہ عاجل ہے. اما القرب اور جو ثواب کے کام ہے فمن امور الاخرت ظہور ثمرتها فی الاخرت اس کا ثمرہ آخرت میں ہے. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ اور آخرت کا گھر لَهِيَ الْحَيَوَانِ وہی اصل زندگی ہے. حیوان یا متحرک ما قبل مفتوح کو الف سے تبدیل نہیں کیا اس لیے کہ اس کے معنی میں حرکت ہے. حیوان کے معنی زندگی اور حرکت, تو اس کے لفظ کو بھی متحرک چھوڑ دیا تاکہ حرکت لفظی حرکت معنوی پر دلالت کرے حیات کے معنی میں. لو کانوا یعلمون اگر یہ جان لیتے, لو کانوا یعلمون ذالک یعنی ان الاخرت مفید نافع ما آثروا الدنیا علیہا دنیا کو ترجیح نہ دیتے علیہا آخرت پر. اور ہم یستمرون علی الشرک فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ یہ اپنے شرک پر قائم رہتے ہیں لیکن فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ جب سوار ہو جاتے ہیں کشتی میں تو دعو اللہ مخلصین لہ الدین اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں اور دعا کرتے ہیں مخلصین لہ التوحید ایسے حال میں کہ اخلاص کے ساتھ ثابت کرتے ہیں اللہ کے لیے الدین توحید یا مخلصین لہ الدعاء اخلاص کے ساتھ کرتے ہیں اور مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا یعنی غیر اللہ کو ان کے ساتھ شریک نہیں بناتے کیونکہ یہ شدت میں ہے. ولا یکشفها الا هو اور اس کو نہیں ہٹاتا ہے مگر اللہ تبارک و تعالیٰ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اور غیر اللہ دونوں کو پکارتے ہیں فی البر اور صرف اللہ کو پکارتے ہیں فی البحر. فلما نجاهم الى البر جب اللہ تعالیٰ ان کو نجات دیتے ہیں ہم موصلا الى البر اور ان کو خشکی تک پہنچاتے ہیں. بر خشکی کو کہتے ہیں بر وسعت اور جو خشکی ہے وہ بھی وسیع ہوتی ہے صحرا وسیع ہوتا ہے. اور بر کا مطلب بھی التوسع فی الخیر ہے. اذا هم یشرکون تو اچانک وہ شریک کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دوسروں کو پھر عادوا الی الشرک ماحول کی وجہ سے لیکفروا بما آتیناہم تاکہ وہ کفر کریں یا لیکفروا نتیجہ یہ کہ کفر کرتے ہیں بما ناشکری کرتے ہیں بما آتیناہم ان نعمتوں کی جو ہم نے دی ہیں. ولیتمتعوا اور نتیجہ یہ ہے کہ یتمتعوا فائدہ اٹھاتے ہیں اسنام کی عبادت سے. جب اسنام کی عبادت کرتے ہیں تو ایک دوسرے کی دوستی سے فائدہ اٹھاتے ہیں, اجتماع کرتے ہیں, کھاتے پیتے ہیں. بے اجتماع جب جمع ہوتے ہیں عبادت اسنام پر وفی قراءت فی سکون اللام ولیتمتعوا چاہیے کہ فائدہ اٹھائے. یہ امر تحدید ہے, یہ امر ڈانٹنے کے لیے ہے
جیسے اعملوا ما شئتم فسوف يعلمون, وہ جان لیں گے عاقبت ذالک شرک کی عاقبت کو. اولم یروا انا جعلنا حرما آمنا, یہ ان پر اور نعمت, پہلے یہ نعمت کہ ہم نے تم کو نجات دی, اب یہ نعمت. اولم یروا, کیا یہ نہیں جانتے ہیں, حمزہ اور واو کے درمیان الم یتفکروا ولم یروا, کیا انہوں نے فکر نہیں کی, ولم یعلموا اور نہیں جانتے. انا جعلنا, جعلنا کا مفعول اول محذوف ہے, انا جعلنا مکہ حرما آمنا, ہم نے مکہ کو ان کے لیے امن والا حرم بنایا ہے. جعلنا دو مفعول چاہتا ہے جب سیرنا کے معنی میں ہو اس کو جعل مرکب کہتے ہیں, اور جب خلقنا کے معنی میں ہو تو ایک مفعول چاہتا ہے اس کو جعل بسیط کہتے ہیں. ویتخطف الناس من حولهم, اور لوگوں کو اچک لیا جاتا ہے, اٹھا کر لے جایا جاتا ہے, من حولهم ان کے آس پاس قتل کیا جاتا ہے, اور وسب یا قید کیا جاتا ہے, دونہم ان کو نہیں. تو دیکھو افبالباطل یؤمنون, یعنی ابی التوحید ینکرون فبالباطل یؤمنون, کیا توحید پر انکار کرتے ہیں اور باطل پر شرک پر ایمان لاتے ہیں. کتنی عجیب بات ہے, حمزہ اور فا کے درمیان وہی جو لوگ کہتے ہیں فبنعمت اللہ یکفرون, اللہ تعالیٰ کی نعمت کا ناشکری کرتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, اسلام اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے, توحید نعمت ہے. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا, اور کون ہے بڑا ظالم, کوئی نہیں. ممن افترى على الله كذبا, جو بنا دے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ, باندھ لے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ, کسی طرح کی شریک ٹھہرا دے اللہ تعالیٰ کے ساتھ. او کذب بالحق, یا کذب بالنبی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کرے, یا کذب بالکتاب, کتاب کی تکذیب کرے, یا سچائی کی تکذیب کرے. لما جاءہ, جب اس کے پاس حق آ گیا, الیس فی جہنم, کیا جہنم میں نہیں ہے مثواً للمکافرین, کافروں کے لیے ٹھکانہ, یعنی ہے, یہ استفہام تقریری ہے, کیا نہیں ہے بلکہ ہے, تقریر ثابت کرنا. اے فی ذالک, یعنی جہنم میں, ذالک ان کے لیے ٹھکانہ ہے, اور وہو منہم, اور یہ جو کذب بالحق ہے, منہم یہ بھی کافرین میں سے ہیں. اے فی ذالک وہو منہم, یہ صرف ضمائر کو جمع کرنے کی, ورنہ الیس فی جہنم مثواً للکافرین, اس میں کسی تشریح کی ضرورت نہیں ہے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, اب یہ ہجرت کے لیے تمہید ہے. والذین جاہدوا فینا, اور جو لوگ جہاد کرتے ہیں, فینا فی سبیلنا, فینا فی حقنا, فینا لأجلنا, فی بمانا لأجل آتا ہے, ان امرأتن عذبت فی حرت ربطتها فلا اطعمتها ولا ترکتها تأکل من خشاش الارض, ان امرتن رأتن عذبت فی حرت اے لأجل حرت, حدیث آپ کی سنی ہوئی. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین, اور یقیناً اللہ تعالیٰ محسنین کے ساتھ ہے, محسنین مؤمنین کے ساتھ ہے. تو جو جہاد محنت کرتے ہیں ہماری راستے میں, تو ہم ان کے لیے راستے کھولتے ہیں اور ہم ان کو منزل مقصود تک پہنچاتے ہیں. لنہدینہم سبلنا, طاعات اور مجاہدات تک ہم ان کو پہنچاتے ہیں, اور یقیناً اللہ تعالیٰ محسنین کے ساتھ ہیں, مؤمنین کے ساتھ ہیں. بالنصر والعون, اب اس میں کچھ تفصیل ہے, وہ بعد میں بیان کروں گا انشاءاللہ. یہ سورہ روم مکی ہے, وہی 56 آیات, ما قبل کے ساتھ متعدد طریقے پر ان کا ربط ہے. ایک یہ ہے, ما قبل میں غم کا ذکر ہے, اس میں فرح کا ذکر ہے. ما قبل میں وہم لا یفتنون, کیا یہ کہیں گے کہ ہم پر عذاب, ان پر فتنہ نہیں آئے گا, اس کے ابتدا میں وہم لا یفتنون, اور اس کی ابتدا میں خوشی ہے. غلبت الروم, روم مغلوب تھے, پھر رومی غالب آ گئے,
اور رومیوں کے غلبے سے مسلمانوں کو خوشی ہوئی, اس لیے کہ روم سب اہل کتاب تھے. وہاں یہ تھا حسب الناس ان یترک ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, وہاں فتنے اور محنت کا ذکر تھا, یہاں فرح اور خوشی کا ذکر ہے. دوسرا ربط یہ ہے کہ ماں قبل صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خلاف عادت ذکر فرمایا تھا, یہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے خلاف عادت کا ذکر فرمایا. کیسے خلاف عادت؟ ہم نے حرم کو امن والا بنایا خلاف عادت, اسی طرح ہم رومیوں کو فارس والوں پر غلبہ دیں گے خلاف عادت. نمبر 3, ماں قبل صورت میں ہجرت کا ذکر ہے, جیسے آپ کو علم تکن ارض اللہ واسعۃ, اور آنے والی صورت میں غلبے کا ذکر ہے, وہم من بعد غلبہم سیغلبون. للہ الامر من قبل ومن بعد, تو ہجرت سبب غلبہ, ماں قبل میں ہجرت کا ذکر, آنے والے میں غلبہ کا ذکر, الہجرت سبب للغلبہ. نمبر 4, ماں قبل میں جہاد کا ذکر ہے, جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, اور ماں بعد میں جہاد کا نتیجہ غلبہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت ہے. نمبر 5, ماں قبل صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آلہ باطلہ کا ذکر کیا تھا, آلہ باطلہ کل عنکبوت, جیسے عنکبوت کا جالہ ہے, آنے والی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا ذکر ہے. جو اللہ حق ہے وہ قلی ہے, جو آلہ باطلہ ہے وہ کمثل بیت العنکبوت ہے. نمبر کتنا ہو گیا؟ ہاں جی بتاؤ. نمبر 6 ہو گیا. اور نمبر 7, چلو جو بھی نمبر ہو, تو نمبر 7 یہ ہے, ماں قبل میں اللہ تعالیٰ نے ظالم اور مظلوم کا ذکر فرمایا, فرعون ظالم, حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل مظلوم, ابراہیم علیہ السلام مظلوم, اور نمرود وغیرہ ظالم. یہ آپ نے پڑھا ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا تھا, اس میں اللہ تعالیٰ غلبۃ المظلوم کا ذکر کریں گے, مظلوم کو حل خالا و غلبہ دیں گے, وہم من بعد غلبہم سیغلبون. نمبر 7, ماں قبل صورت میں دلائل نقلیہ کا ذکر تھا, ابراہیم علیہ السلام کا قصہ, موسیٰ علیہ السلام کا قصہ, شعیب علیہ السلام کا قصہ, لوط علیہ السلام کا قصہ, اور اس صورت میں, آنے والی صورت میں دلائل عقلیہ کا ذکر ہے, جیسے خلق اللہ السماوات والارض وما بینهما اولم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم. یہ عقلی دلائل ہے, اکثر عقلی دلائل کا ذکر ہے. نمبر 7, ما قبل صورت میں حکومت روم, ماں قبل صورت میں عنکبوت کا ذکر تھا, ماں قبل صورت میں, اور آنے والی صورت میں حکومت روم, حکومت فارس کی طرف اشارہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے سامنے وہ کمثل عنکبوت ہے, جیسے عنکبوت بیکار اور عنکبوت کچھ بھی نہیں, اسی طرح ان کی حکومتیں بھی کچھ نہیں. نمبر 8, ماں قبل صورت میں اللہ تعالیٰ
आठ है या नौ है, जो भी हो गालिबा नौ होगा, तो आठ या नौ वहां कबल सूरत में अल्लाह तबारक व तआला ने वला इन सअलतहुम मन खलकस समावात वल अर्द, अगर आप पूछेंगे कि किसने आसमान और जमीन को पैदा किया, इसका जिक्र था। आने वाली सूरत में भी अवलम यतफक्करु फी अनफसहिम मा खलकल्लाहु समावात वल अर्द मा बैनहुमा इल्ला बिल हक, दोनों बिल्कुल मरबूत हैं। नंबर 10 मा कबल सूरत में ये बयान किया कि दुनिया लहु लाइब है, और आने वाली सूरत में बताया अगर वो हुकूमत रूम और हुकूमत फारिस हो, हुकूमत रूम और फारिस हो तो वो भी लहु लाइब के बराबर है, और वो भी दिल लगाने की जगह नहीं है, सिर्फ चंद दिन की फायदे की जगह है। ये सूरह रूम के माकबर से रबत है। तरतीब कुरआनी में 30 है और तरतीब नजूली में 84 लिखा है, 84 और लिखा है कि ये नासिल हुई है कबल अलअनकबूत और बाद अलइंशिकाक, बाद सूरह इंशिकाक और कबल सूरह अलअनकबूत। अब उसमें ये वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, मैंने सोचा था कि अगर दो तीन मिनट बच गए तो इसकी तशरीह करूंगा। वल्लज़ीन जाहदू फीना बिल यदे, वल्लज़ीन जाहदू फीना बिल लिसाने, वल्लज़ीन जाहदू फीना बिल माले, वल्लज़ीन जाहदू फीना बिल कलमे, वल्लज़ीन जाहदू फीना बिल इल्मे, वल्लज़ीन जाहदू फीना बिल औलादे, सब अल्लाह के रास्ते में लगाए तो लनहदियन्नहुम सुबुलना। ये तो आले जिहाद है, और जिहाद करना किसके मुकाबले में हो वो भी समझ ले। वल्लज़ीन जाहदू फीना अन्नफ्सा, वल्लज़ीन जाहदू फीना अश्शैतान, वल्लज़ीन जाहदू फीना अल्कुफ्फार, वल्लज़ीन जाहदू फीना अल्फुस्साक, वल्लज़ीन जाहदू फीना अल्मुनाफिकीन। ये सबसे मुश्किल जिहाद है, मुनाफिकीन इसलिए कि मुनाफिकीन शुभहात पेश करते हैं। वल्लज़ीन जाहदू फीना माहौल, माहौल को कहते हैं ज़ुरूफ, माहौल का मुकाबला किया, ये नंबर 6 हो गए। तो लनहदियन्नहुम सुबुलना, हम उनको रास्तों की हिदायत करेंगे, उनके लिए रास्ते खोलेंगे। कैसे? वल्लज़ीन जाहदू फीना बिल इल्म लनहदियन्नहुम सुबुलना लिल अमल, इल्म का अल्लाह ताला उनके लिए अमल का रास्ता खोलेगा। वल्लज़ीन जाहदू फीना फी तबलीग लनहदियन्नहुम सुबुलना बि इंतिलाक लिसानिहिम, उनकी जबान को हम बयान के लिए खोल देंगे। वल्लज़ीन जाहदू फी ताअत लनहदियन्नहुम सुबुलना लिल जन्नत, हम उनके लिए जन्नत का रास्ता खोल देंगे। वल्लज़ीन जाहदू फी इमातत अलबिदअत लनहदियन्नहुम सुबुलना लिइहया अस-सुन्नत, जो बिदअत की इमातत की कोशिश करते हैं, बिदअत को बर्बाद करने की, तो हम उनके लिए सुन्नत को जिंदा करेंगे। ये सब इसमें आ जाएगा। Thank you.